बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 36 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 87 ता 90 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारक यहूदियों के हक़ बात पहचान के बाद इनकार के हवाले से गुफ्तगू पर मुश्तमिल हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 86 तक का तर्जुमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में आपके सामने अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद समझना चाहते हैं तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स, सूरह अल-फातिहा और सूरह अल-बकरा के जितने लेक्चर्स इस वक्त तक हो चुके हैं आप वो मुकम्मल समाअत फरमा लें ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 87 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब व क़फ़्फ़ैना मिन बअदिही बिर्रुसुल व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम इस्तकबरतुम फ़फ़रीक़न कज़्ज़बतुम व फ़रीक़न तक़्तुलून। तर्जुमा: हमने मूसा को किताब दी, इसके बाद पै दर पै रसूल भेजे, आखिरकार ईसा इब्न मरियम को रोशन निशानियाँ देकर भेजा और रूह पाक से इसकी मदद की। फिर ये तुम्हारा क्या ढंग है कि जब भी कोई रसूल तुम्हारी ख्वाहिशात नफ्स के ख़िलाफ़ कोई चीज़ लेकर तुम्हारे पास आया तो तुमने उसके मुकाबले में सरकशी की, किसी को झुठलाया और किसी को कत्ल कर डाला। आयत के अल्फाज व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस, आखिरकार ईसा इब्न मरियम को रोशन निशानियाँ देकर भेजा और रूह पाक से इसकी मदद की। इस आयत मुबारक में रूह पाक से मुराद इल्म वही भी है और जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी हैं जो वही का इल्म लाते थे, और ख़ुद हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की अपनी पाकीज़ा रूह भी इससे मुराद है, जिसको अल्लाह ताला ने कुदसी सिफ़ात बनाया था। रोशन निशानियों से मुराद वो खुली खुली अलामात हैं जिन्हें देखकर हर सदाकत पसंद तालिब हक़ इंसान ये जान सकता है कि मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। आयत नंबर 88 की तरफ चलेंगे। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ़्रिहिम फ़क़लीलन मा युमिनून। तर्जुमा: वो कहते हैं, यहाँ पर यहूदी मुराद हैं, वो कहते हैं हमारे दिल महफूज हैं। नहीं, असल बात यह है कि उनके कुफ्र की वजह से इन पर अल्लाह की फिटकार पड़ी है, इसलिए वो कम ही ईमान लाते हैं। आयत के अल्फाज वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़, वो कहते हैं यानी यहूदी कहते हैं हमारे दिल महफूज हैं। जान लीजिए ये वो वक्त है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दावत हक़ दे रहे हैं। कुरान उनको दावत हक़ की तरफ बुला रहा है, लेकिन वो इस दावत हक़ को मानने की बजाय अपनी हठ धर्मी पर उतर आए हैं और वो बरमला कहते हैं हम बदलने वाले नहीं हैं, यानी हम अपने अक़ीदा व ख़याल में इतने पुख्ता हैं कि तुम खा कुछ कहो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि तुम खा कुछ कहो, हमारे दिलों पर तुम्हारी बात का असर ना होगा। ये वही बात है जो तमाम ऐसे हर धर्म लोग कहा करते हैं जिनके दिल दिमाग पर जाहिलाना तअस्सुब का तसल्लुत होता है। वो इसे अक़ीदे की मजबूती का नाम देकर एक खूबी शुमार करते हैं, हालांकि इससे बढ़कर आदमी के लिए कोई ऐब नहीं कि वो अपने मौरूसी अक़ायद व अफ़कार पर जम जाने का फ़ैसला कर ले, खा उनका गलत होना कैसे ही कवी दलाइल से साबित कर दिया जाए। आयत नंबर 89 की तरफ चलते हैं। वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा मअहुम व कानू मिन क़ब्लु यस्तफ़्तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफ़ू कफ़रू बिही फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। तर्जुमा: और अब जो एक किताब अल्लाह की तरफ से इनके पास आई है
اس کے ساتھ ان کا کیا برتاؤ ہے؟ باوجود اس کے کہ وہ اس بات کی تصدیق کرتی ہے جو ان کے پاس پہلے سے موجود تھی، باوجود اس کے کہ اس کی آمد سے پہلے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے خود کفار کے مقابلے میں فتح و نصرت کی دعائیں مانگا کرتے تھے، مگر جب وہ چیز آ گئی جسے وہ پہچان بھی گئے تو انہوں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا۔ اللہ کی لعنت ان منکرین پر۔ آیت کا پس منظر سمجھ لیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہودی بے چینی کے ساتھ اس نبی کے منتظر تھے جس کی بعثت کی پیشین گوئیاں ان کے انبیاء نے کی تھیں۔ وہ دعائیں مانگا کرتے تھے کہ جلد ہی وہ آئے تو کفار پر غلبہ مٹے اور پھر ہمارے عروج کا دور شروع ہو۔ خود اہل مدینہ اس بات کے شاہد تھے کہ بعثت نبوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہی ان کے ہمسائے یہودی آنے والے نبی کی امید پر اپنی زندگیاں گزار رہے تھے، اور ان کا ہر آئے دن کا تکیہ کلام یہی تھا کہ اچھا اب تو جس کا جی چاہے ہم پر ظلم کر لے، جب وہ نبی آئے گا تو ہم ان سب ظالموں کو دیکھ لیں گے۔ اہل مدینہ یہ باتیں سنے ہوئے تھے، اس لیے جب انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات معلوم ہوئے تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ دیکھنا کہیں یہ یہودی تم سے بازی نہ لے جائیں، چلو پہلے ہی ہم اس نبی پر ایمان لے آئیں۔ مگر ان کے لیے یہ عجیب ماجرا تھا کہ وہی یہودی جو آنے والے نبی کے انتظار میں گھڑیاں گن رہے تھے، اس کے بعد سب سے بڑھ کر اس کے مخالف بن گئے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف بن گئے۔ آیت کے الفاظ فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ، جسے وہ پہچان بھی گئے تو انہوں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا۔ یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کو پہچان لیا۔ اس حوالے سے ان کے متعدد ثبوت اسی زمانے میں ہی مل گئے تھے۔ سب سے زیادہ معتبر شہادت ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے، جو خود ایک بڑے یہودی عالم کی بیٹی اور دوسرے عالم کی بھتیجی تھی۔ وہ فرماتی ہیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو میرے باپ اور چچا دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے گئے۔ بڑی دیر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی، پھر جب وہ گھر واپس آئے تو میں نے اپنے کانوں سے ان کی گفتگو کو سنا، جو کہ کچھ اس طرح تھی۔ چچا کہہ رہے ہیں کیا واقعی یہ وہی نبی ہے جس کی خبریں ہماری کتابوں میں دی گئی ہیں؟ والد کا جواب ہے خدا کی قسم ہاں۔ چچا کہہ رہے ہیں کیا تمہیں اس کا یقین ہے؟ والد کا جواب ہے ہاں۔ چچا کا کہنا ہے پھر کیا ارادہ ہے؟ والد کا جواب ہے جب تک جان میں جان ہے اس کی مخالفت کروں گا اور اس کی بات چلنے نہ دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کی پہچان کے حوالے سے یہ وہ معتبر ڈائلاگ ہے جو یہودی علماء کے مابین ہوا، جس کو خود امہات المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود سنا، جو کہ میں نے ابھی عرض کیا ہے۔ اب آیت نمبر 90 کی طرف چلتے ہیں۔ بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين۔ ترجمہ: کیسا برا ذریعہ ہے جس سے اپنے نفس کی تسلی حاصل کرتے ہیں کہ جو ہدایت اللہ نے نازل کی ہے اس کو قبول کرنے سے صرف اس ضد کی بنا پر انکار کر رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل یعنی وہی رسالت سے اپنے جس بندے کو خود چاہا نواز دیا، لہذا اب یہ غضب بالائے غضب کے مستحق ہو گئے اور ایسے کافروں کے لیے سخت ذلت امیز سزا مقرر ہے۔ یہ لوگ چاہتے تھے کہ آنے والا نبی ان کی قوم میں پیدا ہو، مگر جب وہ ایک دوسری قوم میں پیدا ہوا جسے وہ اپنے مقابلے میں کمتر سمجھتے تھے تو وہ اس کے انکار پر آمادہ ہو گئے۔ گویا ان کا مطلب یہ تھا کہ اللہ ان سے پوچھ کر نبی بھیجتا۔ جب اللہ نے ان سے نہ پوچھا اور اپنے فضل سے خود جسے چاہا نواز دیا تو یہ لوگ بگڑ گئے۔ اللہ تعالی ہمیں حق بات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 36 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 89 تا 90 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 91 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔